24 घंटे 450 हमले। एक हमला गाजा के सबसे बड़े शिफा अस्पताल के करीब। अस्पताल को जाने वाली तमाम सड़कें तबाह। अस्पताल पहुंचना इंतहाई दुश्वार हो गया। अस्पताल जख्मियों से भरा हुआ है। हज़ारों अफराद पनाह लिए हुए हैं। ईंधन और तिब्बी सामान की अदम फरामी की वजह से गाजा के 30 अस्पताल बंद हो चुके। गाजा के मुख्तलिफ इलाकों पर इसराइली तैयारों, जहाज़ों, तोपखाने से बमबारी, गोलाबारी 23वें रोज़ भी जारी। शहीद फ़लस्तीनियों की तादाद 8000 तक जा पहुंची। शहीद होने वालों में आधी तादाद बच्चों की है। इसराइली वज़ीर आज़म का जंग के नए मरहले का ऐलान। नेतन्याहू ने गाज़ा पर हमलों को आज़ादी के लिए दूसरी जंग करार दिया। इसराइली फ़ौज की एक बार फिर शिमाली गाज़ा खाली करने की धमकी। गाज़ा में जुमे से इंटरनेट और टेलीफोन सर्विस बहाल। फ़लस्तीनी मुज़ाहमती तहरीक हमास के अस्करी विंग अल-क़साम का इसराइल के अहम तरीन शहर दिमूना को निशाना बनाने का दावा। हमास की अज़दुद्दीन अल-क़साम ब्रिगेड ने इसराइली फ़ौजी गाड़ी पर हमले की वीडियो जारी कर दी। वीडियो में इसराइली गाड़ी को अल-क़साम ब्रिगेड के रॉकेट से तबाह होते देखा जा सकता है। इसराइल के सहराए नक़ब में वाक़ दिमूना शहर हसास जौहरी तनसीबात की वजह से अहम है। ज़मीनी कार्रवाई में शरीक एक फ़ौजी ट्रक भी तबाह कर दिया। हमास रहनुमा अबू उबैदा बोले कि फ़लस्तीनी जंग को फैसला कुन मार्का समझें और हमारे साथ उठें। लबनानी तंजीम हिज़्बुल्लाह के भी इसराइली फ़ौज पर हमले, फ़ौजी गाड़ी तबाह। इसराइल के अंदर भी एक पोस्ट को निशाना बनाने की वीडियो जारी कर दी। दुनिया भर में इसराइली जारियत के खिलाफ एहतजाज। गाज़ा में जंगबंदी का मुतालबा। लंदन में एक बार फिर 1 लाख से ज़ायद अफराद का मुजाहरा। मुजाहिरीन ने इसराइल की मदद बंद करने, फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती। प्लेकार्ड्स पर वज़ीर आज़म ऋषि सुनाक की तस्वीर को हिटलर से तशबीह दे दी। न्यूयॉर्क में यहूदी मुजाहिरीन का ग्रैंड सेंटर स्टेशन पर मुजाहरा। गाज़ा में जंगबंदी का मुतालबा। मुतअद्दिद मुजाहिरीन हिरासत में ले लिए गए। ब्रुकलिन में भी फ़लस्तीनियों के हक़ में हज़ारों अफराद की एहतजाजी रैली। मुजाहिरीन ने ब्रुकलिन के पुल पर फ़लस्तीनी परचम लहरा दिए। अमरीकी शहर सैन फ्रांसिस्को में ज्यूइश वॉइस फॉर पीस नामी तंजीम का एहतजाज। फ्रांस में गाज़ा के फ़लस्तीनियों के हक़ में मुजाहरा। मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए पुलिस की आंसू गैस की शेलिंग। इटली के शहर रोम में इसराइल के खिलाफ एहतजाज के दौरान मुजाहिरीन में शामिल एक नौजवान ने दुनिया के दीगर मुल्कों के परचमों के साथ लगे इसराइली झंडे को उतार दिया। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में मजलूम फ़लस्तीनियों से यकजहती के लिए रैलियाँ और इज्तिमात। कोयटा में जमीयत उलमा इस्लाम फ़े के ज़ेर एहतमाम तूफ़ान अल-अक़सा कॉन्फ्रेंस जारी। इस्लामाबाद इंतज़ामिया ने जमात इस्लामी को भी एहतजाज की मशरूत इजाज़त दे दी। तर्जुमान इस्लामाबाद पुलिस का कहना है कि श्रीनगर हाईवे बंद करने और हाई सिक्योरिटी जोन में जाने की इजाज़त नहीं होगी। कराची में शिया उलमा काउंसिल की जानिब से शान सर्कल से बोर बेसन तक एहतजाजी रैली का ऐलान। जो बच्चे बच गए उनके वालिदैन नहीं हैं। गाज़ा के अस्पताल में घूमने वाली इस बच्ची को इसराइली हमले में तबाह घर के मलबे से निकाला गया था। गाज़ा के हर कूचे का यही अलमिया है कि बच्चे सोते घरों में हैं, मगर जब होश आता है तो खुद को अस्पताल में पाते हैं। इसराइल से जंग बंदी का मुतालबा करने में नाकाम सलामती काउंसिल कल फिर सर जोड़कर बैठेगी। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का इजलास बुलाने की दरख्वास्त यूएई ने की थी। इससे पहले रूस की पेश करदा जंग बंदी की करारदाद अमरीका और बरतानिया की मुखालफत की वजह से मंजूर नहीं हो सकी थी। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस का एक बार फिर गज़ा में जंग बंदी का मुतालबा। ईरान के सदर इब्राहिम रईसी ने कहा है कि सहूनी हुकूमत रेड लाइन पार कर चुकी है जो किसी को भी एक्शन लेने पर मजबूर कर सकती है। वाशिंगटन हमें कुछ ना करने का कहता है, लेकिन वो इसराइल की वसी हिमायत जारी रखे हुए है। अमेरिका ने मज़ाहमती इत्तेहाद को पैगामात भेजे, लेकिन उनका जवाब उन्हें वाज़े तौर पर मैदान जंग में मिला। अमरीकी हुकाम ईरान को ख़बरदार करते रहे हैं कि वो इसराइल और हमास जंग से दूर रहे। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान का इसराइल को जंगी मुजरिम करार दिलवाने का मुतालबा। कहा कि इसराइली फ़ौज के मजालिम के पीछे मरकज़ी मुजरिम मगरबी ताकतें हैं। क्या ये इस्लाम और ईसाइयत में जंग चाहते हैं? तवील मुद्दत के लिए हुक्म इम्तना अदालती निज़ाम की नाअहली को ज़ाहिर करता है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज जस्टिस बाबर सत्तार का खिताब। कहा हुक्म इम्तना की वजह से टैक्स और दीगर मालियाती मामलात इल्तिवा का शिकार हो जाते हैं। अदालतों के सामने खरबों रुपए के टैक्स के दावे और दीगर मालियाती केसेस फंसे हुए हैं। मुकदमात का मैनेजमेंट सिस्टम इस तरह इस्तेमाल होना चाहिए
کہ زیر التوا کیسز پر تیز رفتاری سے فیصلے ہو سکے۔ جسٹس بابر ستار کا کہنا تھا کہ بجائے یہ کہ عدلیہ کو دیگر تمام اداروں کے معاملات میں گھسیٹا جائے، مخصوص معاملات کو بہتر گورننس کے ذریعے انتظامی سطح پر حل کیا جا سکتا ہے۔ اس موقع پر IMF کے سابق عہدیدار مسعود احمد نے کہا کہ پاکستان سمیت دنیا کے 30 ممالک ہیں جہاں قرض کا بوجھ بہت بڑھ چکا ہے۔ ایک قدم آگے 2 قدم پیچھے، فریڈم نیٹ ورک نے خصوصی رپورٹ میں پاکستان کو قانون سازی کے باوجود صحافیوں کے خلاف جرائم روکنے میں ناکام قرار دے دیا۔ کہا پاکستان صحافیوں کے تحفظ سے متعلق قانون سازی کرنے والا واحد ملک ہے، اس کے باوجود پاکستانی ریاست صحافیوں کے خلاف جرائم کو روکنے کے لیے اس قانون سازی کو استعمال کرنے میں ناکام رہی ہے۔ گزشتہ 2 برس میں پاکستان میں صحافیوں کے اغوا، تشدد، بغاوت کے غیر ثابت شدہ الزامات میں خطرناک حد تک اضافہ ہوا۔ عالمی تنظیم نے رپورٹ میں مزید کہا کہ پاکستان میں صحافیوں کے خلاف جرائم کے سب سے زیادہ واقعات اسلام آباد اور سندھ میں پیش آئے۔ ڈیرہ بگٹی سے اغوا کیے گئے 2 مقامی فٹ بالرز کو بازیاب کروا لیا گیا۔ لیویز حکام کے مطابق فٹ بالر بابر علی اور شیراز خان بازیابی کے بعد گھر پہنچ گئے۔ مغوی 4 فٹ بالرز پہلے ہی بازیاب کرائے جا چکے۔ فٹ بالرز کو دیگر 6 مقامی فٹ بالرز کے ہمراہ 9 ستمبر کو ڈیرہ بگٹی سے سبی جاتے ہوئے کچی کینال کے علاقے سے اغوا کیا گیا تھا۔ اس سے قبل 6 میں سے 4 مغوی فٹ بالرز کی 29 ستمبر کو بازیابی عمل میں آئی تھی۔ کراچی میں پولیس نے مبینہ مقابلے میں سٹریٹ کرائم کے 4 ملزمان ہلاک کر دیے۔ مقابلہ تھانہ سعود آباد کی حدود میں ہوا۔ پولیس کے مطابق فائرنگ کے تبادلے میں 2 شہری اور 1 پولیس اہلکار زخمی ہوا۔ ضلع کرم کے مختلف مقامات پر قبائل کے درمیان 6 روز سے جھڑپوں کا سلسلہ جاری۔ تازہ جھڑپوں میں مزید 1 شخص جاں بحق، 3 زخمی۔ اب تک جھڑپوں میں 19 افراد جاں بحق، 38 زخمی ہو چکے۔ ہنگو اور اگزئی سے آنے والا مذاکراتی جرگہ فریقین کے درمیان فائر بندی کی کوششوں میں مصروف۔ غیر ملکی تارکین وطن کی رضاکارانہ ملک چھوڑنے کی مہلت میں 2 روز باقی۔ خیبر پختونخوا کی جیلوں میں قید افغان قیدیوں کو بھی وطن واپس بھیجنے کی تیاریاں۔ 1 نومبر کو افغان قیدیوں کو پشاور میں قائم عارضی خیمہ بستی منتقل کر کے تورخم کے راستے واپس وطن بھیجا جائے گا۔ چمن میں باب دوستی بارڈر سے پیدل آمد و رفت کے لیے نئی شرائط پر احتجاج کا نواں روز۔ دھرنے کے باعث چمن میں انسداد پولیو کی 7 روزہ خصوصی مہم ملتوی کرنے کا فیصلہ۔ احتجاج کرنے والے تاجروں کا کہنا ہے کہ روزانہ 30,000 افراد کی آمد و رفت پاسپورٹ سے ممکن نہیں۔ چمن اور اسپن بولدک کے تاجروں کو شناختی کارڈ تذکیرہ پر آمد و رفت بحال کی جائے۔ PIA کو ایندھن کی فراہمی کے بعد فلائٹ آپریشن میں بہتری۔ گلگت اسکردو میں پھنسے سیاحوں کو نکالنے کے لیے PIA کی آج 6 پروازیں بحال۔ منسوخی کی وجہ سے سینکڑوں ملکی غیر ملکی سیاح اسکردو اور گلگت میں پھنسے ہوئے ہیں۔ مالی بحران اور ایندھن نہ ملنے کی وجہ سے PIA کی تقریباً 600 پروازیں منسوخ ہوئیں۔ جامع کراچی کے شعبہ ابلاغ عامہ کی سابق چیئرپرسن پروفیسر شاہدہ قاضی کی نماز جنازہ کراچی میں ادا کر دی گئی۔ عزیز و اقارب، اہل خانہ، صحافت اور تدریس کے شعبے سے منسلک افراد کی بڑی تعداد میں شرکت۔ پروفیسر شاہدہ قاضی کی تدفین کراچی یونیورسٹی کے قبرستان میں کی جائے گی۔ پروفیسر شاہدہ قاضی گزشتہ روز انتقال کر گئی تھیں۔ MQM پاکستان آج کراچی کے علاقے لیاقت آباد میں جلسہ کرے گی۔ اسٹوڈنٹس گراؤنڈ میں پنڈال سجا دیا گیا۔ پارٹی MQM ترجمان کے مطابق جلسہ عام میں صرف لیاقت آباد کے عوام شرکت کریں گے۔ جلسے سے خالد مقبول صدیقی، مصطفیٰ کمال اور فاروق ستار خطاب کریں گے۔ بھارتی ریاست کیرالہ میں کنونشن سینٹر میں 3 دھماکے، خاتون ہلاک، متعدد زخمی۔ دھماکوں کی وجوہات کا پتہ نہیں چل سکا۔ بنگلہ دیش میں اپوزیشن کا وزیر اعظم کے خلاف احتجاج دوسرے روز بھی جاری۔ ڈھاکہ میں سیکیورٹی کے انتظامات سخت کر دیے گئے۔ سیکیورٹی فورسز نے سڑکوں پر گشت بڑھا دیا۔ BNP اور جماعت اسلامی کی آج ملک گیر ہڑتال کی کال۔
گزشتہ روز کے مظاہروں کے بعد BNP کے سیکرٹری جنرل مرزا فخر السلام عالمگیر کو گرفتار کر لیا گیا۔ اسرائیل میں جو کچھ ہوا وہ غزہ کی شہری آبادی پر بمباری کا جواز نہیں۔ چند ٹرک غزہ کی امدادی ضروریات پوری نہیں کر سکتے۔ انسانی حقوق کی سرگرم کارکن ہالی ووڈ اداکارہ اینجلینا جولی کا غزہ میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ۔ غزہ میں ایندھن اور پانی کی فراہمی روکنے کو اجتماعی سزا قرار دیا۔ کہا کہ غزہ کے لوگوں کے پاس جانے کے لیے نہ کوئی اور جگہ ہے، نہ خوراک تک رسائی، نہ انخلا کا کوئی امکان، اور نہ ہی سرحد پار کر کے پناہ لینے کا بنیادی انسانی حق موجود ہے۔ بولی غزہ کی کل آبادی 20 لاکھ ہے، جن میں آدھے بچے ہیں جو دہائیوں سے محاصرے میں زندگی گزار رہے ہیں۔ فلسطینیوں کے حق میں مظاہرے کرنے والوں کے ویزا منسوخ کر دیں گے۔ امریکہ کے ریپبلکن صدارتی امیدوار ڈونلڈ ٹرمپ کی دھمکی۔ ریپبلکن جوئش اجلاس سے خطاب میں کہا کہ امریکہ میں مظاہرین نے کسی کے خون کا ایک قطرہ گرایا تو اس کا 1 گیلن خون بہائیں گے۔ ایک اور ریپبلکن امیدوار نکی ہیلی بولی جنہوں نے آج یوکرین سے آنکھیں چرائیں وہ کل اسرائیل کو بھی نظر انداز کر دیں گے۔ ڈی سینٹس نے دعویٰ کیا کہ اسرائیل زندگی اور حماس موت کو اہمیت دیتا ہے۔ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਿੱਖ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇਹ ਪੋਸਟਰ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਵਾ ਜਿਸ ਉੱਤੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਡਿਪਲੋਮੈਟਸ ਜਾਂ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਦੀ ਫੋਟੋ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਆ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਨੇ ਸ਼ਹੀਦ ਭਾਈ ਨਿੱਜਰ ਦੀ ਸ਼ਹੀਦੀ ਦੇ। ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਵਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਬੜੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਆ ਕਿ شہید بھائی نجر دے قتل دی ذمہوار ہندوستان دی ایجنسیاں تے ایجنٹس نے۔ خالصتان کے قیام کے لیے کینیڈا میں اگلا مرحلہ آج شروع کیا جائے۔ خالصتان تحریک کے رہنما ہردیپ سنگھ کے قتل میں بھارتی حکومت کے ملوث ہونے پر سکھوں نے نریندر مودی کا اصل چہرہ دنیا کو دکھا دیا۔ وینکوور میں گرودوارے کے سامنے نریندر مودی اور بھارت کے کینیڈا میں سفیر کی تصاویر لگا دی۔ گرو نانک سکھ گرودوارہ سیکرٹری گرمیت سنگھ کہتے ہیں کہ ہردیپ سنگھ کی فیملی کو انصاف دلائیں گے۔ بولے بھارت کا خیال تھا کہ ہردیپ سنگھ کے قتل کے بعد خالصتان تحریک دم توڑ جائے گی۔ سکھ کمیونٹی بھارتی گیدڑ بھبکیوں سے خوفزدہ ہونے والی نہیں۔